मैंने कहा, कौन वो राबी तो बे किनी झूठी ए मैं तां ओहना दे घर गया सी अम्मी ने भेजिया सी बस इवने मैनू छनू कोल खड़े देख लिया ते तीनों नमक मर्च लगा कर दस दता ना ही दमे सिर्फ तीनों प्यार करता हूँ। वो बोली, सच्ची? मैंने उसकी तरफ मुनह करके कहा, तेरी कसम? वो खुशी से बोली, कितना? मैंने इतनी दूर से कैसे बताऊं? इधर आ मेरे पास। वो थोड़ी उठी और मेरी तरफ आने लगी। तो दोस्तों, जब वो मेरे पास आई मैंने सोचा आज तो उससे पबजी खेल के ही जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। दोस्तों, क्योंकि शहर के कई दोस्तों के साथ मिलकर फिल्मों पबजी खेलते हुए लोगों को देखा था, इसलिए मेरा दिल भी क्या उसी तरह पबजी खेलने को। दोस्तों, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आप वीडियो देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ प्लीज़ पलजी चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें मेरी प्यारी आवाज़ के लिए, और वीडियो का भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि कैसी लगी आपको। वो मेरे पास कर मेरे कंधे से कंधा मिलाकर बैठ गई। मुझे ऐसा लगा जैसे रोई ने मेरे कंधे को छुआ हो। मेरे कंधे पर नरम गर्म मखमली कंधा लगने की देर थी। साहब जी, तो फिर आपको पता ही होगा। और अपना सर मेरे कंधे पर रख कर बोली, बिलो मीनो छड़ता नहीं देंगा, मैं तीनों बहुत प्यार करूँगी। मैंने कहा, तुम्हें यकीन नहीं? बोली, खुद नालों भी ज़्यादा यकीन है तेरे पर, लेकिन मैनू डर लगता है कि तू छोड़ ना दीवे बिलो। मैंने उसका चेहरा अपनी तरफ घुमाया तो मैं बस देखता ही रहा। इतने सालों बाद देखा मुझे तो ये वो नाहिद लग ही नहीं रही थी। गोरा सफ़ेद रंग देखे, नीन नक्श, फूल की पंखड़ियों जैसे गुलाबी होंठ, जैसे अभी इनसे अरक गुलाब निकल रहा हूँ। मैं दम बखुद उसके हिस्न में खोया, उसकी खूबसूरती को अपनी आंखों के कैमरे में कैद करने में लगा हुआ था, और मेरे हाथों ने गुस्ताखी करनी शुरू कर दी। इस बिके भरे लाजवाब खूबसूरती के मालिक मेरी धड़कन रखने का सबब बनते। मुझसे मज़ीद बर्दाश्त ना हुआ। बेअख्तियार उसकी ठोड़ी को पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ किया तो उसने अपनी नशीली आंखों के पर्दे की झालरों को उठाया और एक अदा कातलाना मुझ पर डाली, और फिर अपनी आंखों के सुल्की पर्दों को गिराकर मुझे दावत ताम दी पबजी खेलने की। मैंने अपनी निगाह उन पर डाली तो उसके गालों पर शर्मीलापन झलका और सुर्खी फैला गई। मैंने भी उसे बूसा दिया। उसके हुस्न ने मुझे होश से बेगाना कर दिया। बस फिर क्या था, मैंने उसके होंठों का रस पीना शुरू कर दिया। एक तरफ उसका कोमल हाथ मेरे गाल पर, दूसरी तरफ मेरा हाथ। इस पर मेरी हालत बन शराब के नशी जैसी हो गई। मैं बेख्तियार मचल कर रह गया। मैं मंदरा में उधर उधर देखा और तो कुछ ना माल थोड़े फासले पर निलका था जिसमें पानी था। उसको कहा, वहाँ जाओ। उसने मुझे गंदा चच्चा कहा और ख़ुद को नलके के पास ले गई, और वहाँ से ही मुझे देखे बगैर अपनी दोस्त को आवाज़ देकर बालिया और घर चली गई। हम भी कुछ देर बाद वापस घर आ गए और बैठक में घुस कर सो गई। मैं और फिजा जब पबजी खेलने का मज़ा लेकर बैठक में आकर लेट गई, और मैंने कुछ देर सोने की कोशिश की, जिससे फिजा को यकीन हो गया कि मैं भी सो गया हूँ। लेकिन मेरे दिमाग में आज नाहिद के साथ पबजी खेली। इससे पहले मैंने सिर्फ छनौ के साथ पबजी खेली थी। जैसे ही छनौ मेरे जहन में आई, मुझे ये भी याद आया कि छनौ के साथ पबजी खेलने में इतना मज़ा नहीं आया, जबकि नाहिद के साथ पबजी खेलने में अच्छा लगा था। जैसे जैसे सोचता गया, मेरे दिमाग में ये बात वाज़ेह होती गई कि नाहिद ने पहली बार पबजी खेली है, और छनो पहले ही पबजी खेलने का इफ्ताह करवा चुकी थी। मुझे एक अजीब सी जीलसी हुई कि कौन ऐसा था जिसको छनो ने अपने साथ पबजी खेलने का मौके दिया होगा। ये सोचते सोचते मेरी भी आंख लग गई, और दोबारा आंख शाम के करीब धुआं चौकड़ी गैंग के शोर से हुई, जो हमारे सरहाने खड़े होकर शोर कर रहे थे। खैर, हम भी उठ गए और जंगल पानी के लिए घर के बैठक के सामने बहते खाले के पार गए, और रिलैक्स होकर वापस आए तो सब गैंग वाले बांटे, यानी कि गोलियां कुछ लोग बंटे भी कहते हैं, खेल रहे थे। दोस्तों में उसका चैंपियन था, कुदरती तौर पर महारत हासिल थी। मैंने एक बच्चे से 10 बंटे उधार लें और खेलने लग कुछ ही देर में उसकी वापस करके उसको इजाफी देकर खेल रहा था। इसी तरह खेलते हुए मैंने सबसे जीत लें और अपनी कमीज़ की जेब में डाल लिए, और उन बंटों को लेकर घर आ गया और एक बोरी में डाल दें जिस पहले ही कोई 2000 के करीब बंटे थे। इसी तरह शाम हुई, हम खाना खाकर कुछ खेलकर अपने अपने सहन में सो गए। सुबह हुई, इसी तरह उठे। स्कूल का कोई डर नहीं था, छुट्टियां थीं,
اس لیے تسلی سے ناشتہ کیا اور پھر کھیلنے نکل پڑے، لیکن دوپہر سے پہلے واپس آ کر بیٹھک میں بیٹھ گئے تو وہاں ہمارے بڑے چاچا لوگ اپنی محفل جمائے بیٹھے تھے، تو ہم نامراد لوٹ آئے۔ ہم گھر کے صحن میں لگی ٹالی کے نیچے جہاں ساری عورتیں بیٹھ کر اپنا ازلی کام کر رہی تھیں، دوستو اب صحیح سمجھے دوسروں کی برائیاں کرنے میں مصروف تھیں۔ ہم نے موقع اچھا سمجھا اور سارے کزن فجا اور بالو بھی شامل تھے، گھر سے نکل کر اپنے ٹیوب ویل پر جانے والے رستے پر نکل پڑے۔ دوستو ٹیوب ویل ہمارے گاؤں سے کوئی 2 کلومیٹر دور ہماری زمینوں میں تھا اور ہم پگ ڈنڈی کے رستے چل پڑے۔ پگ ڈنڈی کے رستے سفر تھوڑا بنتا تھا۔ ہم جا رہے تھے کہ فجے نے مجھے آنکھ کے اشارے سے پیچھے پیچھے چلنے کا کہا۔ میں بھی کچھ نہ سمجھی سے پیچھے ہو گیا اور اس کے ساتھ چلنے لگا، تو اس نے آہستہ سے کہا کہ ادھر جو بیری آتی ہے وہاں چلتے ہیں، کوئی شکار مل جائے گا۔ مجھے شکار کی سمجھ تو نہ آئی، لیکن فجا یار تھا، اس کی مدد سے تو مجھے پہلی دفعہ بھی پب جی کھیلنے کا موقع ملا تھا، تو اس کی بات کیسے ٹال سکتا تھا۔ بس جیسے ہی کماد کی فصل شروع ہوئی، فجے نے مجھے بازو سے پکڑ کر کماد میں کھینچ لیا اور میری کان میں سرگوشی کی کہ ان کو آگے جانے دو، ہم اس طرف چلتے ہیں۔ اس نے مجھے بازو سے پکڑا اور کماد کے بیچوں بیچ چلتے ہوئے دوسری طرف جا نکلے۔ پھر اس طرف ہم ادھر کی بونگیاں مارتے ہوئے بالوں کی بے وقوفیوں پر ہنستے ہوئے جس کھیت میں بیری تھی اس کے قریب پہنچ گئے۔ دوستو آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ بیریوں کا بہت ذکر ہے تو بتاتا، اس دور میں ہمارے گاؤں کی طرح اور بھی بہت سے گاؤں میں پھل بیچنے والے شاذ و نادر ہی آتے تھے، کیونکہ وہ شہر سے سائیکل پر لے کر آتے اور گاؤں جس کر بیچنا بہت مشکل ہوتا تھا۔ ہمارا گاؤں شہر سے بھی دور تھا اور پکی سڑک بھی ہمارے گاؤں سے دور تھی، جیسا کہ پہلے بتا چکا ہوں کہ ہمارے گاؤں جانے کے لیے سڑک پر اتر کر ایک اور گاؤں سے ہو کر گزرنا پڑتا رہا۔ ویسے تو 3 جگہوں سے اتر کر جا سکتے تھے، لیکن زیادہ تر ایک گاؤں جس کا نام حافظ والا تھا وہاں اترتے تھے۔ اس کی آبادی بس کوئی 2 گھروں پر مشتمل تھی۔ خیر بات کہیں اور نکل گئی، ہم اس کے کھیت کے اندر گھس گئے اور فجا آ گئے اور میں اس کے پیچھے۔ اس نے منہ پر انگلی رکھ کر چپ رہنے کا اشارہ کیا اور دبے پاؤں چلنے لگا۔ میں دوپہر کے وقت اور وہ بھی گرمیوں میں ہر کوئی چھاؤں ڈھونڈ کر آرام کے تھا، اس لیے ہر طرف خاموشی ہوتی تھی۔ خیر دبے پاؤں چلتے ہوئے آگے بڑھتے گئے تو ہمیں کسی کے باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ اب میری سمجھ میں آیا فجا ادھر کیوں آیا، وہ ادھر اکثر آتا ہوگا یا اس کا ٹائم بنا ہوگا، لیکن مجھے اس وقت حیرت ہوئی۔ میں تو اس کی معشوق سمجھ رہا تھا جس کے ساتھ اس نے پب جی کھیلی تھی، لیکن یہ تو کوئی اور تھی، یہ تو کومل اور اس کے کزن شازیہ تھیں، اور یہ بیری شازیہ لوگوں کی فصل میں تھی۔ میں تو وہاں سے کھسکنے لگا تھا، لیکن جب فجا نے ہنستے ہوئے کہا لو جی میں تاں سمجھیا کوئی بادری بیٹھی ہونی ہے، ایتھے تاں آ بیٹھیاں نے آ جا بلو، تو شازیہ نے جواب دیا نہیں تیرا کی مطلب اے اسے باندریاں چل نکل ساڑی بیری تھلوں اسے بیر نے کھان دینے میں۔ ابھی تک فجے کے پیچھے تھا، شازیہ نے مجھے نہیں دیکھا تھا۔ فجا چلتے ہوئے بیری کے نیچے پہنچ گیا اور میں بھی اس جے پیچھے پہنچ گیا۔ فجا بھی 1 نمبر کا ڈھیٹ تھا، بول تو بل نہیں تو تاں چڑیل ایں جو انساناں نو کھا جان دی، اے شازیہ بھی کم نہ تھی بولی تو بچ کے رہیں، تینوں نہ کھا جاواں۔ فجا بول مینو کھا کہ لبنا اے تجنو تو کسی شہری بابو نو کھا، مینو کالے کلوٹے کھا کہ کیوں مو خراب کرنا، اے ایویں زیادہ گل نہ کر، چل نکل ساڑے کھیت اچوں تہنوں دزدہ انئی، اسی ایتھے پہلے تم بیٹھیاں سانوں پکا یقین تھا کہ تم ہی ہو جو روز ہمارے بیر توڑ کر لے جاتا ہے، آج نہیں ملنے چل جا، کام کر اپنا جا، کرم نہ دھو شاید کچھ رنگ نکھر آئے تو فجا ترقی، بترقی بول اگر رنگ گورا کر لوں تو مجھے دے گی بیر۔ میری تو یہ بات سن کر ماں بند ہو گیا، اور فجا کتنی ڈٹائی سے بے خوف ہو کر کھڑا تھا، اتنی بڑی بات اس کتنے آرام سے کہہ دی۔ شازیہ غصے سے پھنکارتی ہوئی اٹھی، فجا ہنستا ہوا میرے سامنے سے ہٹ گیا۔ میری نظر جیسے ہی شازیہ پر پڑی میں اپنی نظر ہٹانا بھول گیا۔ دوپٹہ گلے میں لہرا رہا تھا اور اس کا منہ میری طرف تھا اور اس کے ہاتھ میں لکڑی تھی جو اس نے فجے کو مارنے کے لیے اٹھائی ہوئی۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کا ہاتھ بھی وہیں رکھ گیا تھا۔ میری نظروں کا احساس ہوا تو جلدی سے اس نے دوپٹہ ٹھیک کیا تو مجھے اپنی آنکھوں جی قسمت پر افسوس ہوا کہ اتنا خوبصورت نظارہ اتنے مختصر وقت کے لیے۔ دوستو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، آپ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، پلیز پلزی چینل کو لازمی سبسکرائب کریں میری پیاری آواز کے لیے، اور ویڈیو کا بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ کیسی لگی آپ کو